ابھی تو میں نے آپ کو اسلوب بتا دیا، اب اقبال عظیم کے اشعار سنے، میں گفتگو نہیں کروں گا، صرف شعر پڑھوں گا، آپ نے شعر سنے. دنیا میں جو فردوس عطا ہم کو ہوئی ہے، دنیا میں جو فردوس عطا ہم کو ہوئی ہے، وہ شہر نبی شہر نبی شہر نبی. انسان کے ہر نام سے جو نام بڑا ہے، انسان کے ہر نام سے جو نام بڑا ہے، وہ نام نبی نام نبی نام نبی ہے. وہ نام نبی نام نبی نام نبی ہے. اور دن رات جہاں ہوتی ہے انوار کی بارش، دن رات جہاں ہوتی ہے انوار کی بارش، وہ کوئے نبی کوئے نبی کوئے نبی ہے. اور اللہ نے خود آپ کو پاس بلایا، اللہ نے خود آپ کو پاس بلایا، کیا اوج نبی اوج نبی اوج نبی ہے، کیا اوج نبی اوج نبی اوج نبی ہے. اشعار اور بھی ہیں، لیکن میں نے کیونکہ گھڑی دیکھ کر وعدہ کر لیا ہے، اس لیے مقتہ پڑھ کے رانا عبدالباسط سہروردی کو دعوت دے دیتا ہوں. اور مقتہ اس کلام کی جان ہے اور آج کی اس محفل کی شان ہے کہ اقبال جو جان ہے جان سخن کی، اقبال جو جان ہے جان سخن کی، وہ نعت نبی نعت نبی نعت نبی ہے. اقبال جو جان ہے جان سخن کی، وہ نعت نبی نعت نبی نعت نبی ہے. اور نعت نبی پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے، اور ایک حسین امتزاج کے ساتھ کہ والد پڑھیں گے بیٹا ساتھ دے گا، اور بیٹا پڑھے گا والد سنیں گے. عبد الحمید رانا سہروردی اور عبد الباسط رانا سہروردی. جو ہے بس لگتی ہے اور لگتی رہے گی انشاءاللہ آخری سانس تک. مجھے جیسا کہ آپ نے حکم دیا تھا تو میں نے کہا انشاءاللہ ہمیں حاضری ہوگی. پیر صاحب بڑی محبت محبت سب سے ہی کرتے تھے، سب ثنا خانوں سے کرتے تھے اور تمام مریدوں سے کرتے تھے، سب سے محبت کرتے تھے اور عقیدت اور محبتوں سے ناچ ناچ الحمدللہ. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ درجہ بلند عطا فرمائے. ہمارے شیخ رشید صاحب یہاں پر جس طرح خوبصورت اشعار پیش کر رہے ہیں ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ ان کی آواز میں اور دل وسعت عطا فرمائے. میں انشاءاللہ جو زیادہ وقت خیر نہیں مل رہا، کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ حضرت علامہ سید محمد ریاض الدین سہروردی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا کہا آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. آپ فرماتے ہیں کہ بات پر جو چھوڑ دے دے
نے وہ محفل دیکھی ہو, جب یہ شعر میں پڑھتا ہوں تو مجھے حضرت علامہ حضرت ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا وہ جملہ یاد آیا ہے کہ ہم نے ان کو انجمن ادریوان رسول کی جانب سے کل پاکستان محفل نعت 22 مارچ کو مارفت منعقد ہوا کرتی ہے, ابھی بھی ہوتی ہے ماشاء اللہ مین روڈ سے, تو حضرت کو مہمان خصوص بلایا گیا تھا اور حضرت نے جب وہاں اسپیچ کی تقریر کی بیان کیا اتنا خوبصورت سبحان اللہ, مگر انہوں نے, یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں جب یہ کلام پڑھتا ہوں تو مجھے کہ ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں, جب یہ کلام پڑھتا ہوں تو مجھے وہ منظر یاد آتا ہے کیونکہ اس محفل میں میں بھی موجود تھا اور ایک محفل میں بیٹھ رہا تھا, بہت سے لوگوں نے کہا ہم بھی موجود تھے رانا صاحب اس محفل میں, ہم بھی موجود تھے, تو شاید آپ میں سے کوئی ہو اس کو لینی میں کہہ رہی ہے کہ آئیے اس طرح میں آپ کو کہہ رہا ہوں, ہمارے پاس تو ابھی تو اس کا ریکارڈ بھی ہے, تو حضرت نے کہا میں علامہ صاحب سے سبحان اللہ کہا کہ حضرت نے کہا کہ میں حضرت علامہ سید محمد ریاض الدین سوروی شاہ صاحب بیٹھے ہیں, میں درخواست کر رہا ہوں ان سے کہا کہ میرا پورا سارا علم لے لیں جتنا میرے پاس علم ہے, شر رشید بیٹھے ہیں ماشاء اللہ سمجھدار ہیں, سبحان اللہ میرا سارا علم لے لیں, مگر حضرت سے میں یہ درخواست کروں گا مجھے ایک شعر یہ مجھے عطا کر, یہ مجھے عطا کر, میری زندگی میں یہ شعر مجھے عطا کر دے, میرا پورا علم جو ہے وہ سارا جتنا بھی ہے میں آپ میں ہوتا ہوں, لیکن اللہ والوں کی یہ گفتگو تھی, اللہ والوں کی گفتگو تھی, ہم نہیں سمجھ پائیں گے کہ وہ کیا کہہ گئے اور وہ کیا سن رہے ہیں, سبحان اللہ, علامہ صاحب سے درخواست ہے کہ یہ میرا یہ شعر جو ہے کہ جس طرف وہ نظر نہیں آتے ہم وہ رستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں, بس علامہ صاحب آپ سے درخواست ہے کہ یہ شعر عطا کر دیں اور میرا پورا دل, تو یہ دیکھیں اللہ والوں کی شان, تو سبحان اللہ ابا جی نے خوبصورت بات کہی کہ جس طرف سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کے درجات میں عطا فرمائے, پیر صاحب جہاں ہوتے تھے کہتے تھے رانا وہ سناؤ کہ شام سویرے سناؤ, شام سویرے بڑے دل سے سنتے بس وہ سناؤ, کہ لب پر ہر دم نام نبی ان کی گلی کے پھیرے
رات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو لے جائے اپنے حبیب کے صدقے میں, آپ خود دیکھیں گے اپنی پیاری پیاری نگاہوں سے وہاں رات کا کام نہیں. سبحان اللہ, ان کے نظر میں رات نہیں ہے, اندھیاروں کی بات نہیں ہے. گنبد خضرا پل پل نور میں گھیرے شام سویرے, گنبد خضرا جب کلام پیش کیا جائے اور شاعر کے کلام کا جو مقطع پیش کیا جائے اور بھی شاعر, میرے لیے بہت بڑی احساس کی بات ہے. یہ میں اپنی تعریف نہیں کر رہا, مجھے اپنی باتیں یاد آئی جب میں پڑھ رہا ہوں. ادیب رائے پوری صاحب ایک محفل میں موجود تھا, انڈا موڑ کر موڑ کا جو محفل ہو رہی تھی اپنا, ہاں ماشاء اللہ لوگ بتا رہے ہیں. تو یہ بات اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہمارے لیے تو جو کہہ گئے اللہ والے, تو مجھے کہنے لگے جب میں نعت پڑھ رہا تھا, مجھے کہنے لگے رانا ادیب رائے پوری صاحب اللہ رانا جس طریقے سے یہ شام سب تم جب میرا اناؤنس ہوا کیا ابھی حمید رانا صاحب ابھی ابھی اناج پیش کریں گے, میں مائک پہ گیا اور میں جیسے ہی میں نے مائک اٹھایا اور اس کے بعد کیا نہیں رانا وہ نعت سنا ہوا تھا شام سب, اور جس طرح میں نے سنا ہے کچھ لوگوں سے سنا ہے کہ ہر شام سے پہلے حمید رانا جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں اور بہت خوبصورت پڑھ رہے ہیں, تو مجھے اسی طریقے سے سناؤ جس طریقے سے آپ کا ایک انداز ہے اور سنایا ہے وہ آپ نے ماشاء اللہ بہت اچھا الفاظوں کو اس میں ادا کیا ہے, تو اسی طریقے سے سنا رہا مجھے کس طریقے سے کہ شام سے سنا رہے ہیں اور آج میں سننا چاہتا ہوں, تو میں آپ کو وہ تھوڑا سا اسی طریقے سے پیش کر رہا ہوں, اور یہ ہمارے دل کی بھی تازگی ہے اور الحمدللہ جو جن کا کلام ہے نا اور ان کو بھی اللہ تعالیٰ اس کلام کے ساتھ میں پاک پر نگار پھر فرمائے. ان کے نگر میں رات نہیں ہے, اندھیاروں کی بات نہیں ہے, گنبد خضرا پل پل نور بکھیرے شام سویرے. اب شام سویرے کی یہ تکرار ہے, یہ دیکھیے سبحان اللہ صاحب, یہ شام سویرے کی حضرت صاحب کی تکرار ہے. شام سویرے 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 شام سویرے. اب دیکھیں ابھی ساتھ بیٹھے ہیں حضرت رشید صاحب, اب ادیب صاحب بیٹھے ہیں, تکرار ہو رہی ہے شام سویرے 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 شام سویرے
شام سویرے شام سویرے شام سویرے شام سویرے شام سویرے شام سویرے شام سویرے شام سویرے شام سویرے شام سویرے شام سویرے राणा ने जो नाच छोड़ी है शाम सवेरे लिखी मैंने समय ये लिखी मैंने समय और ये देखिए बहुत बड़ी बात है। हालांकि ये कलाम हमारे सीनियर सलाहकार हमारे बहुत सीनियर सलाहकार अलहमदुल्लाह सईद हाशमी साहब का कलाम ये पढ़ा हुआ कलाम मैं तो ऐसी सारी याद करके उनको सुना दिया। हाँ मैं मुझे तो कुछ भी नहीं पढ़ लिए सईद हाशमी साहब का असल जो है ये उनका कलाम है और उन्होंने इसमें जो है रंग भर रहे हैं अपने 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 अंदाज से। सीनियर हैं बड़े लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनकी मगफिरत करे अपने हबीब के सदके में अल्लाह ताला इस नाच के सदके में जो उन्होंने नाते पढ़े बाकी बात उनकी कब्र नूर से भरते या अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे और वो जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। तो बात ये है कि आप अदीब साहब कहने लगे कि भाई बात ये है कि ये कलाम मैंने सईद हाशमी को दिया पढ़ा है। सईद हाशमी ने सईद हाशमी साहब ने इसका नाम को पढ़ा है और मैंने उनको दिया। आज मैंने लोगों से सुनता था कि अब्दुल हमीद राणा सोलापुर है वो इस कलाम को शाम सवेरे बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं सुनता था आज हमने इनको पकड़ लिया तो भाई आज जो है वो सुनाए तो वाकई ही ये अब्दुल हमीद राणा ने इस नाथ को ऐसा ऐसा हुआ है कि जिस सरकार ने मुझसे लिखवाई है और हमीद राणा के नाम पर ये मैं आज ही पूरी महफिल में ये राणा को ये अवार्ड है मेरी तरफ से कि ये नाम ये एजाज है कि मैं इस नाथ को हमीद राणा को बुलाता हूँ। बहुत बड़ी बात है कि इस नाथ को जो है वो हमीद राणा को बुलाता हूँ और हमीद राणा ने बहुत अच्छी तरीके से इसको लिखा है। तो मैं समझता हूँ कि हमने तो बुजुर्गों की ईमानदारी की बात में बात करवाई हो जाएगी बस यही खत्म करते हैं। अब पास वासी राणा जो है वो बंद हो रोशनी के लिए जी।